बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है तमाम स्टूडेंट्स खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में आपकी 12वीं जमात की इस्लामियत अख्तियारी उसके तमाम सवालात जो बार बार आपके पास पेपर्स में आ रहे थे और जिनके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो इस साल आएंगे, उन तमाम को हमने किया इकट्ठा। ठीक है, पास पेपर में उन सवालात को लिए जो बार बार रिपीट हो रहे थे। ठीक है, और उनको किया है हल, और ये हम आपके लिए वीडियो में लेकर आए हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आपने करना क्या है, आप अगर सिर्फ इस वीडियो को देख लेंगे एंड तक, तो आपकी इस्लामियत अख्तियारी की तैयारी ऐसी हो जाएगी कि 70 to 80% मार्क्स आपके इन 10 मिनट्स के जरिए ही आ जाएंगे। ठीक है, अब अगर आप वीडियो को इम्तिहान से पहले देख लें तो अब एक मरतबा देख लें, और एक मरतबा आपने इस वीडियो को देखना है जब आप इम्तिहान देने जाएँ उससे पहले, यानी कि अगर कल इम्तिहान है तो उससे एक दिन पहले आपने वीडियो को ज़रूर देख लेना है। ठीक है, ये है, मैं तमाम जवाबात आपके लिए हल कर दिए हैं और उन सवालात को उठाया है जो बार बार आपके साबका पर्चेजात में आ रहे थे और जिनके चांसेस बहुत ज़्यादा थे कि वो इस साल भी आएंगे। ठीक है, सवालात को उर्दू और इंग्लिश दोनों ज़बान के अंदर लिया हुआ है। अब बस आपने इस वीडियो को देखना है, मैं आपको एक एक चीज़ याद करवा देता हूँ। ठीक है, पहले MCQ से बेटा, हदीस का लगवी मायनी क्या है? ठीक है, बार बार आपके साबका पर्चाजात में आ रहा था। ठीक है, हदीस का लगवी मायनी है न्यू टॉक। ठीक है, नई चीज़ या नई बात। ठीक है, इंग्लिश वाले तलबा भी देख लेंगे, इंग्लिश के अंदर भी तमाम चीज़ें दी गई हैं। ठीक है, दोबारा आपको याद करा देता हूँ, हदीस का लगवी मायनी क्या है? आपके 8 मरतबा से भी ज़्यादा आपके साबका पर्चाजात में आया है। हदीस का लगवी मायनी है नई बात या नई चीज़। ठीक हो गया स्टूडेंट्स, हदीस का लगवी मायनी याद हो गया आपका? ये देख लिया आपके डिफरेंट बोर्ड्स, पंजाब के बोर्ड्स के अंदर आ चुका है। ठीक है, हम चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ स्टूडेंट्स। ये है आपका, हु इज़ नोन एज जामी उल कुरान। ठीक है, उर्दू वाले तलबा के लिए जामा उल कुरान किस सहाबी को कहा जाता है? ठीक है, जामा उल कुरान मतलब द कंपाइलर ऑफ कुरान, जिस सहाबी ने जो है वो कुरान पाक को एक किताबी शक्ल में दिया था। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है स्टूडेंट्स हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ठीक है, दोबारा देख लें, जामा उल कुरान किस सहाबी को कहा जाता है? जामा उल कुरान कहा जाता है हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को। ठीक है, ये आपके 10 से भी ज़्यादा मरतबा आपके जो है वो साबका पर्चाजात में आ चुका था और ये एक बोर्ड का फेवरेट है। यानी कि आप किसी बोर्ड में, लेट्स सपोज आप अगर कल भी एग्जाम देने जा रहे हैं, ये MCQ तो पक्का आपकी जो है इस्लामियत अख्तियारी 12th क्लास के अंदर आएगा ही आएगा। ठीक है, जामिल कुरान किस सहाबी को कहा जाता है? जामिल कुरान हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कहा जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने जो है वो एक एक चीज़ इकट्ठी की है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी। ठीक है, व्हाट इज़ द लिटरल मीनिंग ऑफ सुन्ना? ठीक है, सुन्नत का लगवी मायनी क्या है? सुन्नत का लगवी मायनी है रास्ता या तरीका। ठीक है, इसके बाद अगला सवाल है, कुरान मजीद में कुल कितनी मनाजिल हैं? ये आपने देख लेना है, हाउ मैनी मंजिल आर देयर इन होली कुरान। इसका करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट 7। ठीक है, ये MCQs भी आपके बोर्ड एग्जाम में कम से कम 5 मरतबा से ज़्यादा रिपीट हुआ था, इसलिए हमने इसको जो है वो इसमें शामिल किया। ठीक है, व्हाट इज़ द फर्स्ट रिटन कॉन्स्टिट्यूशन? ठीक है, दुनिया का पहला तहरीरी आइन कौन सा है? मीसाक मदीना। ठीक है, दुनिया का पहला तहरीरी आइन कौन सा है? मीसाक मदीना। 6 से ज़्यादा मरतबा सबका पर्चाजात में आ चुका है। ठीक है, सोने पर ज़कात का नसाब कितना मुकर्रर है? ठीक है, सोने पे कितना नसाब है? 7.5 तोला। ठीक है, ये आपने याद रखना है। ये आपका बार बार आ चुका था। ठीक है, 52 तोला चांदी के ऊपर होता है, 7 मरतबा के जो है वो पास पेपर में आ चुका था। ठीक है, इस्लामी कानून का दूसरा बुनियादी माखज़ कौन सा है? ठीक है, आपने देखा इस्लामी कुरान के बाद इस्लामी कानून का दूसरा माखज़ है सुन्नत या हदीस। ठीक है, 8 से भी ज़्यादा मरतबा आपके इम्तिहान में आ चुका है। ठीक है, इस्लामी कानून का दूसरा माखज़ कौन सा है? सुन्नत या हदीस। ठीक है, रोज़ा किस हिजरी में फ़र्ज़ हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, ये आपने याद रखना है। रोज़ा 2 हिजरी में फ़र्ज़ हुआ था। ठीक है, रोज़ा कब फ़र्ज़ हुआ था? रोज़ा 2 हिजरी में फ़र्ज़ हुआ था। 9 से भी ज़्यादा मरतबा आपके साबका पर्चाजात में ये सवाल आ चुका है। ठीक है, कुरान मजीद के बाद हदीस की सबसे मुस्तनद किताब कौन सी है? ठीक है, द मोस्ट अथेंटिक बुक ऑफ हदीस आफ्टर होली कुरान, ये आपने याद रखना है, सही बुखारी बेटा। ठीक है, कुरान मजीद के बाद हदीस की सबसे मुस्तनद अथेंटिक किताब कौन सी है? सही बुखारी इसका करेक्ट आंसर है। 6 से भी ज़्यादा मरतबा आपके बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, कुरान मजीद में मक्की सूरतों की तादाद कितनी है? ये आपने याद रखेंगे। कुरान मजीद में मक्की सूरतों की तादाद है 86 ठीक है, कुरान मजीद में मक्की सूरतें कितनी हैं? कुरान मजीद में मक्की सूरतें हैं 86 ठीक है, 5 से भी ज़्यादा मरतबा आ चुका है। ठीक है, मदनी सूरतें 28 हैं और मक्की सूरतें 114 हैं। ठीक है, ये आपने देख लेना है। ठीक है, कुल सूरतों के साथ है 114 और मदनी सूरतें 28। ठीक है, मक्की हैं 86। ठीक है, अब ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, ये आप देख लें, ये भी आपके लिए जो हमने तरतीब दिए हैं जो बहुत ज़्यादा बार आपके जो है एग्जाम के अंदर आ रहे थे। ठीक है, पहला सवाल, कुरान मजीद के लगवी और इस्तिलाही मायने क्या है? बार बार आपकी जो है बोर्ड एग्जाम के अंदर आ रहा था, इसलिए हमने इसको लिया। ठीक है, लुगत में ये आप जब सवाल ये आएगा तो आप इसका जवाब ये लिखेंगे जो नीचे दिया हुआ है, तो फुल मार्क्स आपको मिलेंगे शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के अंदर। ठीक है, लुगत में इसका मायने सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। ठीक है, कुरान मजीद के लगवी मायने क्या है? सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब। ठीक है, और इस्तिलाही मायने क्या है? तो कुरान मजीद के इस्तिलाही मायने ये है कि वो आखिरी इल्हामी किताब है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल हुई थी। ठीक है, कुरान मजीद के लगवी मायने है सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब, और कुरान मजीद के इस्तिलाही मायने है कि वो आखिरी इल्हामी किताब
کتاب ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی تھی. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اگلا اسٹوڈنٹس جو بار بار آپ کے امتحانات کے اندر آتا ہے وہ ہے حدیث قدسی کی تعریف لکھیں. ٹھیک ہے, اس کو بھی ہم نے سالو کر دیا ہے. حدیث قدسی کی تعریف کیا ہے یہ انگلش والے طلبہ دیکھ لیں گے. ٹھیک, اردو والے طلبہ کرام کے لیے میں ریڈ کر رہا ہوں. حدیث قدسی بیٹا کیا ہے؟ حدیث قدسی وہ حدیث ہے جس کا مفہوم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہو. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. تفسیر کا لغوی معنی کیا ہے؟ ٹھیک ہے, تفسیر کا لغوی معنی ہے کھولنا, واضح کرنا یا چھپی ہوئی بات کو ظاہر کرنا. ٹھیک ہے, تفسیر کا لغوی معنی کیا ہے؟ تفسیر کا لغوی معنی ہے کھولنا, واضح کرنا یا چھپی ہوئی بات کو ظاہر کرنا. ٹھیک ہے. اسلامی فقہ کے دو بنیادی ماخذ لکھیں. ٹھیک ہے, ویری ویری امپورٹنٹ اسٹوڈنٹس, یہ یاد رکھیں گے. اسلامی فقہ کے دو بنیادی ماخذ ہیں قرآن مجید اور سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, قرآن مجید کے بنیادی ماخذ کیا ہے؟ قرآن مجید. اسلامی فقہ کے دو بنیادی ماخذ کیا ہیں؟ قرآن مجید اور سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. اگلا اسٹوڈنٹس, اجماع سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے, یہ آپ دیکھ لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ٹھیک ہے وہ شرعی مسئلہ ٹھیک ہے جس پہ تمام علماء کرام متفق ہوں اسے بولتے ہیں اجماع. ٹھیک ہے, نبی کے وصال کے بعد کسی شرعی مسئلے پر ٹھیک ہے امت کے علماء کرام کا متفق ہونا اجماع کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, اجماع کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کسی شرعی مسئلے پہ جن میں تمام علماء کرام متفق ہو جائیں اس کو بولتے ہیں اجماع. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, یہ آپ یاد رکھیں گے. قیاس کا کیا مطلب ہے؟ ویری ویری امپورٹنٹ, آپ کے بہت زیادہ بورڈ ایگزام کے اندر آ چکا ہے. ٹھیک ہے, قرآن و سنت میں موجود کسی حکم کی علت کی بنیاد پر کسی نئے پیش آنے والے مسئلے کا حکم معلوم کرنا قیاس کہلاتا ہے. ٹھیک ہے, اب قیاس کا مطلب آپ دیکھ لیں گے, ویری ویری امپورٹنٹ. ٹھیک ہے, کیا یہ پوچھا جائے تو آپ نے نیچے والا جو ہے جواب اپنے شارٹ کوشچن کے اندر لکھنا ہے. ٹھیک ہے, اگلا سوال ہے بیٹا مکی صورتوں کی تعریف کریں اور ایک مثال دیں. ٹھیک ہے, وہ صورتیں جو ہجرت مدینہ سے قبل آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی تھیں انہیں مکی صورتیں کہتے ہیں. ایک مثال میں آپ نے ایک صورت لکھ دینی ہے. ٹھیک ہے, جیسے سورۃ الفاتحہ ایک مکی صورت ہے. ٹھیک ہو گیا اسٹوڈنٹس. ڈیفائن مدنی صورت اینڈ گیو ون ایگزامپل. ٹھیک ہے, مدنی صورتوں کی تعریف اور ایک مثال دیں. ٹھیک ہے, یہ آپ نے دیکھ لینا ہے. ٹھیک ہے, کہ وہ تمام صورتیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ٹھیک ہے مدینہ میں ہجرت کے بعد نازل ہوئی تھیں ان کو بولتے ہیں مدنی صورتیں. ٹھیک ہے, جیسے سورۃ البقرہ. ٹھیک ہے, وہ صورتیں جو ہجرت مدینہ کے بعد نازل ہوئیں انہیں مدنی صورتیں بولتے ہیں. سورۃ البقرہ ایک مدنی صورت ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس, اگلے چلتے ہیں. عقیدہ ختم نبوت کا کیا مفہوم ہے؟ ٹھیک ہے, ویری ویری امپورٹنٹ, یہ آپ یاد رکھیں گے. ٹھیک ہے, عقیدہ ختم نبوت کیا ہے؟ یہ عقیدہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. یہ آپ لائن لکھیں گے, فل مارکس ملیں گے آپ کو. ٹھیک ہے, عقیدہ ختم نبوت کا کیا مفہوم ہے؟ عقیدہ ختم نبوت یہ نیچے بیان کیا. ٹھیک ہے, نفاق سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے, نفاق اسٹوڈنٹس ہپوکریسی کو بولتے ہیں, مطلب منافقت. ٹھیک ہے, نفاق کا مطلب ہے زبان سے ایمان کا اقرار کرنا لیکن دل میں کفر کو چھپائے رکھنا. ٹھیک ہے, ویری ویری امپورٹنٹ پوچھے کہ نفاق سے کیا مراد ہے؟ نفاق سے مراد ہے کہ زبان سے بندہ کہتا ہے کہ میں ایمان لے آیا لیکن دل میں اس کے کفر موجود ہوتا ہے, اسے بولتے ہیں نفاق. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس. 11واں امپورٹنٹ ہے زکوٰۃ کا لغوی معنی اور اس کی مقررہ شرح کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اب دیکھیں زکوٰۃ کا لغوی معنی ہے پاک کرنا. ٹھیک ہے, یا بڑھنا. زکوٰۃ کی مقررہ شرح ہے 2.5%. ٹھیک ہے, زکوٰۃ کی مقررہ شرح کتنی ہے؟ 2.5% مال کے اوپر, اور اس کا نصاب دیکھ لیں. ٹھیک ہے, 7.5 تولہ سونے کے اوپر اور 52 تولہ چاندی کے اوپر. ٹھیک ہے, زکوٰۃ کا لغوی معنی یہ پاک کرنا, یہ بڑھنا. اس کے 2.5% جو ہے وہ اس کی مقررہ شرح ہے. ٹھیک ہے, اس کا نصاب بیان کر دیا گیا. ٹھیک ہے, غزوہ سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے, وہ جنگ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود شرکت فرمائے اس کو بولتے ہیں غزوہ. ٹھیک ہے, انگریزی طلبہ کرام کے لیے ہسٹوریکل بیٹل ان وچ دا ہولی پروفٹ پارٹیسپیٹڈ پرسنلی. ٹھیک ہے, وہ جنگ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شرکت فرمائے ان کو بولتے ہیں غزوہ. ٹھیک ہے, اگلا امپورٹنٹ ہے کہ سہائے ستہ سے کیا مطلب ہے؟ یہ سہائے ستہ سے کیا مراد ہے؟ ٹھیک ہے, ویری ویری امپورٹنٹ. سہائے ستہ بار بار آپ کی جو ہے وہ ایگزام میں پوچھا جاتا ہے. ٹھیک ہے, سہا کا مطلب ہوتا ہے مستند اور سطح کا مطلب ہوتا ہے 6. ٹھیک ہے, یہ آپ ایسے ہی بیان کریں گے. سہا کا مطلب ہوتا ہے مستند اتھینٹک اور سطح کا مطلب ہوتا ہے 6. ٹھیک ہے, اس سے مراد احادیث کی 6 سب سے مستند کتابیں ہیں. ٹھیک ہے, سہائے سطح کا کیا مطلب ہے؟ سہا کا مطلب ہوتا ہے مستند اور سطح کا مطلب ہوتا ہے 6. سہائے سطح سے مراد وہ حدیث کی 6 کتابیں ہیں. ٹھیک ہے, جو سب سے زیادہ مسلمانوں کے مطابق اتھینٹک مانی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اب ویری ویری امپورٹنٹ اسٹوڈنٹس, سہائے ستہ کی کسی 2 کتابوں کے نام لکھیں. یہاں سے پوچھے جائے تو آپ نے ٹاپ پہ لکھنا ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم, کیونکہ یہ سب سے زیادہ اوتھینٹک جو ہے وہ اسلام مسلمانوں کی وجہ سے وہ اتھینٹک تصور کی جاتی ہے. ٹھیک ہے, سہائے ستہ کی کسی 2 کتابوں کے نام لکھیں. سہائے ستہ کی 2 کتابیں ہیں صحیح بخاری اور صحیح مسلم. ٹھیک ہے, اور سہائے ستہ کا مطلب کیا ہے؟ وہ 6 احادیث کی کتابیں سب سے مستند مانی جاتی ہیں. ٹھیک ہے,
توکل سے کیا مراد ہے اسٹوڈنٹس؟ ویری ویری امپورٹنٹ، ٹھیک ہے؟ توکل سے مراد ہے اسباب اختیار کرنے کے بعد حتمی نتیجے کو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا، ٹھیک ہے؟ یہ توکل کہلاتا ہے۔ جیسے آپ نے پیپر دیا، ٹھیک ہے، پیپر آپ کا اچھا ہوا برا ہوا، لیکن آپ نے کہا کہ آپ اللہ پہ مکمل بھروسہ رکھتے ہیں کہ اللہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا، اسے بولتے ہیں توکل، ٹھیک ہے؟ لیکن توکل کی ڈیفینیشن اگر آپ سے اسلامیہ اختیاری میں پوچھی جائے تو یہ آپ کو نیچے دی گئی ہے، یہ آپ نے لکھنی ہے کہ اسباب اختیار کرنے کے بعد حتمی نتیجے کو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دینا، کیونکہ یہ آپ کی جو ہے وہ بک کے اندر موجود ہے، اور آپ کی بک والی ڈیفینیشن کے اوپر ہی آپ کو فل مارکس ملیں گے، ٹھیک ہے؟ حقوق العباد کی تعریف لکھیں، وہ حقوق و فرائض جو انسانوں کے ایک دوسرے پر لازم ہے، جیسے والدین کا احترام اور غریبوں کی مدد، ٹھیک ہے؟ حقوق العباد کا مطلب ہے، ٹھیک ہے؟ ویری ویری امپورٹنٹ اسٹوڈنٹس، اگلا شارٹ کوشچن ہے صدقہ جاریہ سے کیا مراد ہے؟ اب صدقہ جاریہ یہ آپ بار بار اپنی ڈیلی لائف میں بھی سنتے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ صدقہ جاریہ سے مراد ہے کہ کوئی ایسا کام کر دینا جس سے آپ کو جو ہے وہ بعد میں بھی اس کا فائدہ ملتا رہے، ٹھیک ہے؟ ایسا صدقہ جس کا فائدہ لوگوں کو طویل عرصے تک پہنچتا رہے اور جس کا ثواب موت کے بعد بھی ملتا رہے، ٹھیک ہے؟ جسے کنواں کھود دینا، ٹھیک ہے؟ یہ سکول تعمیر کر دینا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟ نیکسٹ سوال پہ چلتے ہیں۔ اسلام میں عدل کا کیا تصور ہے؟ ٹھیک ہے؟ اسلام میں عدل یعنی کہ انصاف کا کیا مطلب ہے؟ بغیر کسی تفریق یا جانبداری کے ہر حقدار کو اس کا حق دینا، ٹھیک ہے؟ اسلام میں عدل کا کیا تصور ہے؟ اسلام میں عدل کا تصور ہے کہ بغیر آپ نے کسی کی سائڈ لیے، بغیر کسی کی جانب دیے، ہر حقدار کو اس کا حق دے دیا، ٹھیک ہے؟ جہاد بالنفس کا کیا مطلب ہے؟ ٹھیک ہے؟ اپنے نفس کی بری خواہشات کے خلاف جد و جہد کرنا تاکہ سیدھے راستے پر قائم رہا جا سکے، ٹھیک ہے؟ اسے بولتے ہیں جہاد بالنفس۔ لیٹس سپوز آپ کا کوئی مووی دیکھنے کا دل چاہ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اپنے اسلامیت اختیاری کی تیاری کرتے ہیں، تو یہ بیٹا جہاد بالنفس آ جاتا ہے، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟ اگلا امپورٹنٹ سوال ہے قصب حلال کا کیا مفہوم ہے؟ اسٹوڈنٹس یہ اگر آپ جتنے بھی سوال آپ نے اچھے سے پریپیئر کر لیے تو آپ کے جو ہے بہت زیادہ تیاری ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ جائز ایماندارانہ اور اسلامی طریقوں سے روزی کمانا، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹس؟